أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم قربانی کا جانور ذبح کرنے سے پہلے کی دعا کو لفظ بہ لفظ سیکھیں گے، تو آئیے دعا کو سماعت کیجیے. قربانی کا جانور ذبح کرنے کی دعا. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والأرض على ملة إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللهم منك ولك بسم الله والله أكبر. ترجمہ: بے شک میں نے اپنا منہ اس اللہ تعالیٰ کی جانب کر دیا جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے، دین ابراہیمی پر سب سے منہ موڑ کر قائم ہوں، اور میں مشرکوں میں سے ہرگز نہیں ہوں. بے شک میری تو نماز بھی، قربانی بھی، اور جینا بھی، مرنا بھی اللہ رب العالمین کے لیے ہے. میں گواہی دیتا ہوں اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا مجھے حکم دیا گیا ہے، اور میں تو فرما برداروں میں سے ہوں. اے اللہ، یہ قربانی تیری ہی جانب سے ہے اور تیری ہی لیے ہے. اللہ کے نام پر ذبح کرتا ہوں، اور اللہ ہی سب سے بڑا ہے.